قومی احتساب بیورو لاہور میں ماڈل ہاؤسنگ انکلیو کے متاثرین میں چیک تقسیم کرنے کی تقریب۔ ڈی جی نیب لاہور شہزاد سلیم نے 13.80 کروڑ روپے کے چیک 180 متاثرین کے حوالے کر دیے۔ ڈی جی نیب لاہور نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ہاؤسنگ سیکٹر فراڈ میں متاثرین کے نقصانات کے ازالہ کے لیے ہنگامی بنیادوں پر اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ مئی 2018 میں ماڈل ہاؤسنگ متاثرین کو 24 کروڑ روپے واپس کر چکے ہیں۔ نیب کے آفیسر جو آپ کے سامنے بیٹھے ہیں تو یہ دن رات آپ کے لیے لگے رہتے ہیں۔ ہم انشاءاللہ جلد ہی ایک اور تقریب کریں گے جس میں مزید لوگوں کو پیسے دیں گے۔ شہزاد سلیم نے کہا کہ عوام نیب پر مکمل بھروسہ رکھیں اور لٹیروں کی باتوں میں نہ آئیں۔ کسی ہاؤسنگ سوسائٹی کے خلاف نیب اشتہار دے تو متاثرین فوری نیب سے رابطہ کریں۔ آپ کو نیب سے زیادہ یقین ان لٹیروں کے تھا کہ یہ انشاءاللہ ہمیں واپس کر دیں گے، چیک ہمیں دے دیے ہیں، ہم اخبار میں اشتہار دیتے ہیں، آپ لوگ آتے کوئی نہیں ہے کیونکہ آپ کا لوکل اس کے ساتھ چل رہا ہوتا ہے، پلی بارگین آپ بھی کر رہے ہوتے ہیں لوکل وہاں پہ۔ ڈی جی نیب لاہور شہزاد سلیم کا مزید کہنا تھا کہ لوٹے کی دولت کی واپسی کے لیے نیب افسران دن رات محنت کر رہے ہیں۔ ماڈل ہاؤسنگ کے مالک کو پیغام ہے کہ جہاں کہیں بھی ہے فوراً واپس آئے اور دیگر متاثرین کو رقوم لٹائے۔ راحیل سید، لاہور نیوز۔